إنا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر غير مختلف الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم سلام إلى حتى حتى الفجر فرحان حضرات رضي الله تعالى العافية وشكر الإحسان کہ ہمیں سال بھی رمضان المبارک کا استقبال کرنے روزہ رکھنے اور اللہ کے نام میں شکر ہونے کا موقع عنایت ہوا اور ہم میں سے کتنے ایسے لوگ تھے جو گزشتہ سال رمضان میں ہمارے ساتھ رہا کرتے تھے لیکن اس وجہ سے نانی اجر کو لبیک کہا اور آئندہ سال آنے تک نہیں معلوم کہ کون ہم پہ رہیں اور نہ رہیں بہرحال اسی لیے اسی مناسبت سے بزرگوں سے ہم نے اکثر سنا ہے کہ غنیمت جان لو کوئی بیٹھنے کو جدائی کی گھڑی سر پر کھڑی کہ انسان کی زندگی کا اتنا مختصر جو ہے نا عرصہ حیات ہے کہ اس میں آدمی اگر کار خیر ہی کرتا رہے تو اس کے لیے جو ہے نا زندگی اور وقت کم پڑ جاتا ہے جو جائے کہ آدمی جو ہے سازشی ماحول ایک دوسرے کے خلاف بغاوت ایک دوسرے کے خلاف دشمنی ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے یہ جو ہے منفی چیزوں کے اندر اپنی صلاحیتوں کو اگر لگاتے ہیں تو اس کا نتیجہ جو ہے سوائے جو ہے رسوائی کے اور کچھ نہیں ہوتا. بہرحال ایک یہ انسان کی زندگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین بھی بہت بڑھتے ہیں. سورہ رحمان تو پورا جو ہے اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو ایک ایک گنا کے بنا پوچھتا ہے کہ تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو ڈھونڈتا ہو. تو اس طرح جو ہے اللہ کی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا کہ اس وہی ہے ذات جس نے انسان کے لیے زندگی اور موت جو ہے پیدا کیا اور اس کے درمیان کا جو معاملے کا وقفہ ہے اس لیے ہے کہ آزمایا جائے کہ تم میں سے کس کا عمل بہتر ہے. تو جب انسان اپنی زندگی کی پیدائش درد و پائے اگر دنیا میں آنے کا مقصد اگر سمجھ میں آ جائے اس کو تو پھر وہ اپنی کامیاب زندگی گزارتا ہے. بہرحال الحمد للہ اس موضوع پر جب تراوی کے بعد میں یہ تقاریب ہوگی اس پر جو ہے روشنی ڈالیں گے. اور میں اس موقع پر آپ تمام کو جنہوں نے بڑے اہتمام کے ساتھ شریف کی افطار کی اور اللہ کے نام میں جو ہے کافی سبھی لے کر زکات کے اپنے مالوں سے زکات کے مالوں کو بات کیا ہے ان سب کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور شاید کیا ہے دو تلاقی اور رہ جاتی ہیں اس کے بعد سد شکر گزار آنے کا عید الفطر جو ہے آپ کی آمد آمد ہوتی ہے. اس کے بعد ہر کوئی میرے گلے لکھتا ہے خوشی کا اظہار کرتا ہے اور اللہ کے نام سے تریز ہو کر اس کا شکر ادا کرتا ہے. تو بہرحال یہ بہت ہی مبارک مخصوص موقع ہے آپ تمام کو پھر ایک بار اس قدر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور فکر کے تعلق سے یہاں کیا جا چکا تھا پھر بھی ریمائنڈر کے طور پر جو ہے آپ مراد کو بتایا جا رہا ہے کہ اس طرح فطرہ جو ہے نماز کو آنے سے پہلے ادا کر کے جو ہے آنا ہے اور وہ ہر گھر کے سگے خاندان جو بھی اگر سر جو والد والدہ نہیں ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ سرپرست وہ گھر کے تمام افراد کی گنتی کریں. یہاں کر کے اگر کوئی حاملہ